سنیے گا ذرا. سواگت ہے انتا. اکیلے بیٹھ کر تم کو کبھی جب یاد کرتی ہوں, ہاں تم کو یاد کرتی ہوں, میں تم کو یاد کرتی ہوں, میں رونا مسکرانا ہائے دونوں ساتھ کرتی ہوں. اکیلے بیٹھ کر تم کو زندہ باد. کبھی جب یاد کرتی ہوں, بہت بہت شکریہ. اکیلے بیٹھ کر تم کو کبھی جب یاد کرتی ہوں, میں تم کو یاد کرتی ہوں, ہاں تم کو یاد کرتی ہوں, میں رونا مسکرانا ہائے دونوں ساتھ کرتی ہوں, میں دونوں ساتھ کرتی ہوں. اور عشق میں کس قدر موبلٹی بڑھ جاتی ہے اور کیا کیا ہوتا ہے سنیے گا. یہی صوفے پہ بیٹھے سات عنبر گھومو آتی ہوں, تمہارا نام چکھتی ہوں, نشے میں جھوم جاتی ہوں. یہی صوفے پہ بیٹھے سات عنبر گھومو آتی ہوں, تمہارا نام چکھتی ہوں, نشے میں جھوم جاتی ہوں. کہاں ہوں میں جہاں میری خبر مجھے تک نہیں آتی, کیا میری گم شدی کی یہ خبر تم تک نہیں جاتی. کہاں ہوں میں, تالیاں ایک بار زوردار, واہ واہ مکمل, آہا کمال ہے, زندہ باد, شکریہ. کہاں ہوں میں جہاں میری خبر مجھ تک نہیں آتی, کیا میری گم شدی کی یہ خبر تم تک نہیں جاتی. گلی دل کی تمہاری یاد سے, گلی دل کی تمہاری یاد سے آباد کرتی ہوں. اکیلے بیٹھ کر تم کو کبھی جب یاد کرتی ہوں, میں تم کو یاد کرتی ہوں, ہاں تم کو یاد کرتی ہوں. اور کیا ہوتا ہے جب وہ چلا جاتا ہے اور اسے یاد کرتے ہیں ہم, سنیے کیسا ماحول ہوتا ہے. تیرا جانا میری آنکھوں میں پیاسے خواب بوتا ہے, تیرا تکیہ لپٹ کر مجھ سے ساری رات سوتا ہے. تیرا جانا میری آنکھوں میں پیاسے خواب بوتا ہے, تیرا تکیہ لپٹ کر مجھ سے ساری رات سوتا ہے. تیری خوشبو میری سانسوں کی گلیوں میں ٹہلتی ہے, بڑی کم وقت ہے یہ یاد آنکھوں میں پگھلتی ہے. میں ساری رات سونا جاگنا, میں ساری رات سونا جاگنا ایک ساتھ کرتی ہوں. اکیلے بیٹھ کر تم کو کبھی جب یاد کرتی ہوں, ہاں تجھ کو یاد کرتی ہوں, میں رونا مسکرانا ہائے دونوں ساتھ کرتی ہوں. اس کا بہت بہت شکریہ, بہت بہت بات ہے, واہ واہ واہ. اس کا آخری بیٹا بہت بڑی بات ہے, اگر منور رانا یہ کہہ رہے ہیں دوبارہ پڑھ دیجیے ایک بار زوردار تالیاں, واہ. سنیے گا. تیرا جانا میری آنکھوں میں پیاسے خواب بوتا ہے, تیرا تکیہ لپٹ کر مجھ سے ساری رات سوتا ہے. تیرا جانا میری آنکھوں میں پیاسے خواب بوتا ہے, تیرا تکیہ لپٹ کر مجھ سے ساری رات سوتا ہے. تیری خوشبو میری سانسوں کی گلیوں میں ٹہلتی ہے, بڑی کم وقت ہے یہ یاد آنکھوں میں پگھلتی ہے. میں ساری رات سونا جاگنا, میں ساری رات سونا جاگنا ایک ساتھ کرتی ہوں. اکیلے بیٹھ کر تجھ کو کبھی جب یاد کرتی ہوں, میں تجھ کو یاد کرتی ہوں, ہاں تجھ کو یاد کرتی ہوں, میں رونا مسکرانا ہائے دونوں ساتھ کرتی ہوں. اور آخری انترا پڑھتی ہوں اس کا, سنیے گا. سواگت ہے. یہ میں نے آج کے سوشل میڈیا کے زمانے کے لیے لکھا ہے, اور ایسی حالت اگر آپ کی ہو تو آپ کی داد مجھ تک پہنچے. میں نے پریوگ کرنے کی کوشش کی ہے, اس میں کہاں تک کامیاب ہوں گی یہ آپ کی داد نردھارت کر دے گی. سواگت ہے, پڑھیے, سواگت ہے. سنیے گا. تیری باتوں کے پھولوں سے غزل مخدوم کرتی ہوں, میں چپکے سے تیری ڈی پی کو جب بھی زوم کرتی ہوں.
تیری ڈی پی کو جب بھی زوم کرتی ہوں، تیری پھونکی ہوئی سگریٹ میں اکثر راکھ ہوتی ہوں، تیری لت میں کبھی دھواں کبھی میں خاک ہوتی ہوں، تیری پھونکی ہوئی سگریٹ میں اکثر راکھ ہوتی ہوں، تیری لت میں کبھی دھواں کبھی میں خاک ہوتی ہوں، میں اپنے زخم پر اشکوں میں اپنے زخم پر اشکوں کے خود برسات کرتی ہوں، اکیلے بیٹھ کر تجھ کو کبھی جب یاد کرتی ہوں، میں تجھ کو یاد کرتی ہوں، ہاں تم کو یاد کرتی ہوں، میں رونا مسکرانا ہائے دونوں ساتھ کرتی ہوں۔ بہت بہت شکریہ، دھنیواد، بہت اچھا سنا۔